رب دی بارگاہ وچ اللہ دا نیک بانہ وضو کیتی کھڑے مسجد جایا کھڑے رب دے سارا تعریفاں سارے ہم تا پیال کرے دے آکھ رب وی ہوں دے نال بول بول سبحان اللہ نماز پڑھو نا دی خضوع اور خضوع دے نال آخو نماز ملاقات ہے خدا دی سبحان اللہ بے شک بے شک رب دی بارگاہ وچ آگے آد بے نیازا تیرا سارا تعریفا سارے ہنداو سارے شانا میں سنے دا اللہ فرمے دے میرا بندہ سارے تعریفا کرے دی آخر دستا صحیح مگدا کیا ہے آدھے پینڈ یادا اہدے نصرا تر مستقی سبحان اللہ واہ واہ سبحان اللہ کیا بات آدھے مولا میں کل سدھا را دکھا سبحان اللہ کیا را سدھا را سدھا را دکھا جا اللہ فرمائے وے نبادیا وے ڈاکٹر او پروفیسر او کیڑا سیدھا او آدے پین یارا اج رب تعالی میں ہنے لوگ والا جیند ہوتے تے رب دا انعام ہے سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ خلافت حق جاریہ 15 منٹ دے بعد ایک نعرہ ماری نہ تے لوکل بس بن وے سی 15 منٹ دے بعد پہلے اجازت کوئی نہیں سبحان اللہ جو ہے سبحان اللہ اپ نماز یاد بے گیا نا کچھ طرح دکھا جا اللہ فرمائے وے نبا دیا کچھ دارہ دکھاوا مولا اٹھول فرمایا فولا ایک مال لذینا آدم اللہ علیہ من النبینا وصدیقینا وشہدائے وصالحین اللہ فرمے دے اے چار رستے ہیں چار جماعت انہیں کلو جیری سڑک گھل گھلے کامیاب سبحان اللہ جیری اللہ فرمے دے پہل ہے انام مرابدہ انبیاء والی جماعت سبحان اللہ دوٹھائی انام سچے لوگ آتے ہیں مولا سچے کون ہے اج تجھے پڑے کو آدھے میں سچا ہوں اللہ اکبر یہ میں نہ صحیح ہاں سے وہ ہے جنا کے میں جھوٹا ہوں کو یہ انہوں نے الیکشن اندے پر والا دے کہ ہر کے دی کار دے پیٹھو لکھا کھڑا ہوتی میں بڑا سچا ہوں میں بڑا ہم درداؤ یہ نل کے سولگاں سڑکاں پلیا جے بے چھونجے بیٹھو پتا تو دعا کوئی ہے پیا آخ جائے ویلے میں جے کو سچا کھاؤں خوٹے ویچے بھی شاک تھی سکتے جے کو جماعت دا منتار عالم دین سچا آتھنے ویلے خوٹے ویچے بھی شاک تھی سکتے آخ خوٹے ویچے کیا شاکے جے کو بلے اندلوں پہ والا صدیق آخے سبحان اللہ واہ واہ کیا بات پچھلے گھلے بیٹے میں ایوے شاہدہ سن سو سبحان اللہ میرے علاقے دا جوان زفر حسین زفر آدھے کہنا تیک بات نبی آدھے وہ صدیق دردے بائی آلی صدیق صدا قط دا بمبا صدیق دی جان نرانی آئے ہاں جن سفر حضر
سبحان الله ميدالا كذا جواني اغانيكي ميا باريدا شكي بول بيا دزا فرزاي افريقا فريدي فرديدي بشرى ادزاي سبحان الله كيكادي ادتنا كذا بدرستي كذا تخيلي درستي لكن ميدا كذا يدكاي ادفرا لكيويلا سبحان الله سبحان الله کیا بات ہے سبحان الله آخو ابو بکر صدیق کہنے میرے محمد چھوڑ لاتا یار سبحان الله حضور دا چھوڑ لاتا یار سبحان الله ایک گال سنا ماں بابا اپنے دی فرمائش پوری کر ابو بکر صدیق اعلان نبوت تو پہلے دی بات ہے شام دے ملک جراہ دے شام دے ملک جراہ دے رات دا خواب ڈٹھے پاک کمرے دے اندر رضی پاتی ہوئیے خواب ڈٹھے سی اللہ دے آسمان دا چنے ہٹے میری جھولی چایا ہے سویرے ٹر گیا ہے راہب کنے عیسائی دے خواب دا تعبیرہ دے سرانے ہو دیا راہب کنے آئے آدھے وہ راہب رات میں خواب ویکھی آئے اللہ دے آسمان دا چن گٹھے میری جھولی چایا ہے واکھے ابو بکر موٹھا نہ تھی پریشان نہ تھی بلکہ مبارک ہوئی اللہ دے آخر نبی تیری جھولی کرام کر سبحان اللہ جوان چیوے سوئے ٹر پیا ہے ٹاچی دے سوارے ابو بکر صدیق دے میں ٹر پیا ہوں رات خواب لٹھم ڈاٹی تے سوار تھیا جرر میں پہنچیا مکہ پاک جو میں جو بیٹھی آئے محبوب خدا جب لے ابو قبید دی پہاڑی تھے اعلام نبوت کھڑا فرمے دے آدھے میری دین جو گئی ہے میں ابو بکر صدیق آدھے محمد کا چہرہ لٹھے بھی ایتھائی کوٹ بھی تھڑا لہ فرید بول کے سبحان اللہ کوٹ مٹھن والا فریدا دے ابو بکر دا کھڑا ہویا رکل ہو گڑی رات والا اج میس وٹا تے وٹ لایا جدا خاک وچ دیدار کرے دا حبی وہ محمد اج سامنے چلوا بیا لکھے دا سبحان اللہ سبحان اللہ جاد دے بیٹھو سبحان اللہ آیت کریمہ میں پڑھئے ایک گال بھی بھئی سنو اللہ دا پیارا نبی موسیٰ کریم قرآن کے گالے اللہ سے فرمائے فضا بیلا فیرون انہو تغائے موسیٰ مانج فیرون غرور تے تکبر جاگے اپنی رسالت تے نبوت اعلان کر میری وحدہ دیا دا پیغام دے اللہ دا نبی آدھے مولا کا
کہوں کوڑی سبحان اللہ سبحان اللہ میرا کریم رب میں جو ونیا اون دی دربار دے وچ فرعون دی دربار وچ ونیا اپنی رسالت نبوت دا اعلان کراں مولا تیری وحدانیت دا پیغام دیواں میرا کریم ربا میری زبان وچ لکھنا تے گال میں عرض کرے دا مولا ملت لا جا میری زبان تے گندی کھول پیچھے میں ویساں سبحان اللہ سبحان اللہ اگو دعا منگے وچالی وزیر اب میرے گھر کھاؤ نہ بیٹھے موسا کلی سبحان اللہ ایک بئی دعا ایک وہ بھی قرآن چھڑی جی حضور منگی مدینے پاک دے وچ ایک مسیح تے جنرا ہے مسجد اجابہ سبحان اللہ اجابت دا مالک قبولیت جا جتا حضور دعا منگدے ہن آنکھوں تے منگن تو صدقے اون تے دیون تو صدقے سبحان اللہ سبحان اللہ حضور دعا منگیے سنو قرآن بڑا قرآن سبحان اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دا پیارا نبی دعا دے ہاتھ اٹھائے کیڑی دعا ہے آدھے وقت رب آدھ کھلی وقت خانہ سے دیکھوں وہ آخر جنی مخراجہ سے دیکھوں وہ جعلی ملت ان کا سلطان سبحان اللہ سبحان اللہ میرا کریم رب مکے وچ داخل فرماوے صدق دل اور مولا میرے کو مکے وچ خروج دے وے صدق دل لال مولا مدینے وچ داخل فرماوے صدق دل لال سبحان اللہ آخر دعا منگی مولا وجعلنی ملت کا سلطان النصیر سبحان اللہ مولا میرے کو ہتھیو جا جواب دیوا جڑا بادشاہ بھی ہوے میرا مددگار بھی ہوے سبحان اللہ بولے نا نی بھیا سبحان اللہ مولا میرا مددگار بھی ہوے کھاونے تیرا نہ جابے جمعہ دلا دے آنکھو تہجد دے میں اللہ دے گھر نصیر آئے سبحان اللہ ایک جوان ہے جن دی ولادت کعبے چھئیے جان دے وے کون ہے مولا علی پاک سبحان اللہ اے او جوان ہے عاشق دے جتھا خلق دراز تواب کرے او کھن ہے رب اکبر دا جیسا مو کرے سجدے دا ہی اتا جمڑا تھے حیدر دا ہٹ ٹھوکر دا روڑایا ہے وہ میرے پیر در خیبر دا ایو در در دے نہ رول جاوی تو نو کر بڑی در دا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ایو جوانے میرے نبی سوا لاکھ صحابہ دے مجمع وچ علی سین دے ساتھ ہاتھ رکھ کے فرمایا من کنت مولا فہاد علی المولا جدا میں مولا ہوں دائے علی مولا سبحان اللہ سبحان اللہ میرے نبی کوئی فرمائے بھائی محمد امین صاحب تو جو ہوئے عاشق رسول کلم جا دیئے سرکاریوں کو جو فرمائے آج کیا دے ہے پاک حدیث تے آیا سرکار نے خود فرمایا
میں مولا ہوں گا ہے مولا شیر خدا جیندا میں مولا ہوں گا ہے مولا شیر خدا آہے پاک حدیث سچ آیا سرکار نے خود فرمایا جیندا میں مولا ہوں گا ہے مولا شیر خدا جیندا میں مولا جمنا ہے دردا مولا کعبے وچ آیا مولا کعبے وچ آیا دانے مولا جہنم تیری جا جو ہے سبحان اللہ حق دانی لے گئے سبحان اللہ اچھا وہ تو ہاتھ کھڑا جکڑو جڑے جڑے تھکے بیٹھے ہیں سبحان اللہ ایمان والوں میں قربان جاواں میں سجدے ہو جاواں ہائے ہائے بات شروع کرے نا میری سین زہرا دا وصال سبحان اللہ اپنے ڈوتیاں کو سجے اکت خیال کرا ہے میرے بعد تہاڈا بابا شادی کرتے آوے او کو چاچی یا ماسی نہ سنائے حکم سبحان اللہ واہ واہ کیا بات سبحان اللہ علی سین کو آتی یا علی یا علی حق ملت لاوی میرے بعد بھی جتنا شادی کرے حق میری من پسند سبحان اللہ فرمانے زارا او کھاونے اج یا علی میرے بالنا بڑا پیار کرے دیے محبت کرے دیے میرے بال جنن گھر وچ لد پد ہوویں آد نویں کپڑے پھویں پا دے آوے آد میرے مالک نوں نفرت نہیں کریں دی ہن کٹم دی وی ہے تے چھے دی وی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جملہ چاہے ویلے سیدا دی یا علی حق ملت لاوی میرے کلو کوئی غلطی تھئی ہوئے تبے کبا میرے پیر علی فرمائے زہرا اے جگاری نا کی جگر بطول تے غلطی اے لکھانا لگاؤنے اللہ میں اسماعیل حق جی روح البیان کی لکھی آئے سجدہ طیبہ خاطر خالق کائنات فرمائے وکرنا فی بیوت کلا ولا تبرج لاؤ تبرج الجاہلیت رولا فاطم صلاتا و آتے نتا
رات میرا بابا محمد منت لوی میرے بعد میرے والے در در رول لڑے بھی ایک میری من پسند ہے خود نال شادی ضرور کری پر میں نے ذرا کون ہے خوش نصیب کہندا انتخاب جنت سردار بی بی تعارف کرایا خدا سناوا سبحان اللہ شاعر کلم جا دیا دے سیدا یہ الفاظ دے جا دی ہے اج سیانی عمر بنین دے لال کری سبحان اللہ میرے پنجن دے بعد تو شادی اودے پتل وچو رب پتل دے سی تے کچا گتے مدینے دا میٹھا شار صاحب جادی علی سیندی سادی بطول نائب زہرا ام المصائب بچپن دا نا اج انوکھے انداز نال پیا ٹرے دی پر میں نے بیٹا تو گھر وچ ٹرنا سکھیا گلی میں تکدا اس دور کروں ٹورے آج بابا میں کیوں ٹرسا میرے ویر تھی کوئی تھوڑے جس پھیڑ دیا تھا رامیر ہوٹر دی کے فرمائے بیٹا مان گھر ڈیر بھایا من قادر دی تقدیر جس دور دے وچ ویر رسی پیدل ٹردا بیوی روشی رات دینا جی ویل بیوی آ گال کی توجہ ہے بابا اج یاری میرا بابا محمد رات میں بکھ رہے میرے آت فرمے نے بیٹا زیادہ ترونی نہ کر جدر تو رو دی گئی میں محمد اپنی مزار چ بے کرا میرے سرکار سرکار مدینہ دے زہری وصال مبارک دے بعد مت سے 6 مہینے زہرا زندہ رہی
اپنے مالک دھواں کپڑے پویں بیٹھے روکی میرے پیر علی سیں فرمایا زارا افطاری دا ٹائم ہے دسترخوان لاویں آجے یا علی دسترخوان پیچھے لے جا پہلے میری گال اج میری زندگی دا آخری دی میں روزے نال میں غسل بھی کر دے کفن بھی روح البیان دے اندر سیدہ دیکھے آج یہ بیدی آلا آج میری زندگی دا آخری دیئے میں 24 سال دی عمر دنیا وچ نہیں پئی میرا کریم میرا پاڈو پارے دے ٹائم کو گھر دے اندر میں سما میری ایک لطف مبارک دا ایک وار بہرا ویہا مولا سج لک میں دہا پردہ کر میں نہ حیا کرے دہا آج میری زندگی دا آخری دیئے اتا سج لک میں دہا آج میری روح کا دہ ادرائیل کی تی پردے کھلا کے دے سبحان اللہ سبحان اللہ آپ کو ایک شیر سنا وا سبحان اللہ سبحان اللہ میرے ڈاکے دا جوان یاد تت ہی ردی جا در لب دے وے ہائے ہائے تے دسو پھر کے کون لا سکدے ایک وال جندا تھی زہر پوے او تو سورج کر وی حیا اٹھڑ دے جبریل جہے کھڑے کیا بات ہے سبحان اللہ سیدہ دعا منگیے علامہ اسماعیل حکیم کے روح بیان سرکار دی صاحب زادی آدھی بینی آلا میری زندگی دا آخری دیئے مولا میری روح کا دے ادرائیل نہ کرے خالق کہنا فرمائے ادرائیل جی بینی آلا فرمایا کہنا جروحا تے قبل کی جل بطون دی روح دو قبل کریم آیا روح قبل اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ مولانا حسن رضا فاضل بریلوی رحمت نالے فرماتے ان کی پاکی کا خدا اے با کرتا ہے بیان آیت آیت تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت فرمایا اہل بیت پاک سے گستاخیاں بے باکیاں لعنت اللہ علیہ گم دشمنان اہل بیت وقت کافی ہو چکے سبحان اللہ میرے پیر علی دی شادی تھی ہے سبحان اللہ ایسے ہی سبحان اللہ سیدہ بی بی زینب پاکی میں چادر بچھائیے عمر بنی نا تھے تلے پائے رہی ہے آدھی اممہ یہ چادر توانے واسطے بچھائیے وہ آکے میں کوئی رسول دی تھی نہیں میں حضام دی تھی یا میں کوئی مقابلے کرانی ہے میں دباکی پکتے کہ بلا میرے پیر علی دی شادی تھائیے توانے والے نبی شاجہ تھی نے اے او شادی ہے یہ دی میرے پیر علی دی تھی ارنا بلیوں جا شان ودھایا
سونی حیاتی والا رب پتر عطا فرمایا خاطر آشے کدے علی دے گھر دی عزت دا تے وارث مخدوم عباس اتے لفظ وفا دے حرف دا کلو ہم مفہوم عباس پرواز کدے پر کٹ کے ہم دیکھیا تھی محروم عباس ریہ دے دا تشیاں بارا کو بے وقت مجلوم عباس سبحان اللہ سبحان اللہ کیولا جب یو جائے شان بدھایا سونی حیاتی والا رب پتر عطا فرمائے کئی فضا پھیندی ہے مولا علی سی کو کہ سیاں مبارک ہوئی رب شیر جا پتر تے کو عطا کیتے سبحان اللہ اگے لجپال ائی میں بدھنا جو بدھیندے ہیں زور جو دکھیندے بدھنا ٹوٹا ویندے میرے پیر علی فرمائے زور تے بٹے ہیں سی پر لاوڑ کھن سبحان اللہ لاوڑ کھن ہائے تھوڑا سادہ بال سال دا تھی نے میرا پیر غازی ابا تھی مہینہ دا تھے لنگ جی کھا بی بی کھن ونجن ہا کھنا میں نہا روزانہ کھن ونجن ہا اما دے دی رہ گئی آج غازی خیال کر او زہرہ دے لال تو پانی دا پترے خیال کری او زہرا دے لال تو عمر بنی دا مال کنی برابر نہ کرن اپ کھن وجن تب نی میں نہ گیا سبحان اللہ غازی بنیا چھوڑ دیتے ہائے ہائے سبحان ایک دی دتھے نے دو دی دتھے تری دی دی مارے دو پھیری سلا کرتے ٹر پہ آو دے دتھے نے اما عمر بنی قران دی تلاوت بیٹھی کرے دی دوے پھیری آتے آج اما سادو غازی دے دا گینی ساد لال تریجی نمہارے ان دا گینی رب جانے کیا وجہ ہے آنکھوں جائے لیا گال سنیے بی بی قرآن جا دے اندر من میں تھیے غازی پاس میرا پیر ناولے دوے پھیری دروازے میں کھار دے آج اما آج پہلی واری شالا پتر دی عمر دراز ہوئی ساکو دے اباس منائے کیوں ہن لا لکھڑے دی پئیے اجا او منزل نہیں آئے سارے پردے دا نگران ہے غازی شاہ دس کی بازار ہائے ہائے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جلا جائے ولے وقت گزرتا رہ گیا ہے زمین کربلا ہے آواز یا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ محرم دا دین ہے یزید دی دستا فوج آئے آتے آدھے حسین خیمے پٹکن سارے دریاں تو مل بھی آدھے ہیں تیرے بچے معصوم ہیں جیرے غلاب دے پھولا کنو زیادہ لطیف ہیں حسین خیمے پٹکن سارے دریاں دا پانی نبی آ فرمائے وہ ظالم ہوئے نا سوہا یہ توانا پانی ہے یا میرے نان محمد صدقہ بیا وقت آئے ہائے آئے ہائے والدو جی جی بھاری میں محرم الحرام جی ستے ہیک رئی آد یاد حسین تینو خیمے پٹنے پوچھل تاریخ نازک دل آدھر غازی عباس
ਇਵੇਂ ਜੋ ਜ਼ਮੀਨ ਕਰਬਲਾ ਟੁੱਟੀ ਐ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਦਾ ਨਾਰਾ ਮਾਰੇ ਨੌ ਨੌ ਮੀਲ ਦੁਨੀ ਆਵਾਜ਼ ਗੂੰਜੇ ਗਾਜ਼ੀ ਅੱਬਾਸ ਗਾਜ਼ੀ ਅੱਬਾਸ ਜਿਹੜਾ ਨਾਰਾ ਮਾਰਿਆ ਤਾਰੀਖ ਵਾਲੇ ਲਿਖਦੇ ਨੂੰ ਥਰਲਾ ਗਈ ਧਰਤੀ ਕਰਬਲ ਦੀ ਡਿੱਗੀ ਆਜਾ ਪਰਵਾਨ ਉਕਾਬੇ ਰੱਖਿਆ ਹੱਥ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਤੀਰ ਉੱਤੇ ਸ਼ਬੀਰ ਦਾ ਤੁਰ ਲਾਇਆ ਬੇ ਜਿਬਰੀਲਾ ਦੇ ਹਿੰਦੇ ਪਿਓ ਵਾਂਗੂ ਹਿੰਦਾ ਚਿਹਰਾ ਤੱਕਣ ਸਵਾਬ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਨਾਰੇ ਖਿਲਾਫਤ ਅਚਾਰਿਆ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਹੈਦਰੀ ਬਿਆ ਲਈ ਨਾ ਗਾਦੀ ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਇਤਨਾ ਜੋਰਾ ਦਿਖੇ ਨਹੀਂ ਇਤਨਾ ਜੋਰਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਖਾ ਸਾ ਕੋ ਨਹੀਂ ਵੀ ਜਾਣਦਾ ਸਾ ਕੌਣ ਹੈ ਆਪ ਫਰਮਾਇਆ ਜ਼ਾਲਿਮ ਦਾ ਪੁੱਤਰਾ ਆਪਣੀ ਤਾਕਤ ਜਣਵੇਂ ਦੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛ ਮੈਂ ਕੌਣ ਆਦੇ ਗਾਦੀ ਰਸਤਾ ਸਹੀ ਕੌਣ ਸਰਕਾਰ ਗਾਦੀ ਇਵੇਂ ਨੇਕ ਆਦਵੇਂ ਜ਼ਾਲਿਮਾ ਆਪਣੀ ਤਾਕਤ ਖਰਾਲ ਸੁਣਵੇਂ ਦੀ ਜ਼ਰਾ ਨੇੜੇ ਜੀਆ ਮੱਤੇ ਗੁੱਡ ਸਾਵਾ ਮੈਂ ਕੌਣਾ ਆਦ ਕੌਣੀ ਗਾਦੀ ਅੱਬਾਸ ਸਾਡੇ ਮੈਂ ਪੱਤਰੀ ਸਾਦ ਦਾ ਪਾਪਾ ਆਏ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਤੇ ਅੱਜ ਕਿਤੀ ਹੈ ਮੱਤੇ ਸੰਭਾਲੇ ਵਜੂ ਲਾਵਾਲੇ ਤੇਰੇ ਤੇ ਬਹੁ ਮੁਦਤ ਦੇ ਬਾਦ ਜਲਾਉਲੇ ਇਹ ਤੇਗ ਮੈਦਾਨ ਚ ਨਹੀਂ ਰੁਕਣੀ ਤੇ ਨਾ ਰੋਕੇ ਬਤੂਨ ਜਲਾਲੇ ਇਹ ਨਾਲ ਅੱਬਾ ਸੁਖੂ ਬਾਦੁਆਂ ਦਾ ਕਬ ਹੋ ਜਲ ਖੈਰ ਬਰਵਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਬਿਆ ਲੈਣ ਆਇਆ ਦਗਾਦੀ ਇਤਨਾ ਤਾਕਤ ਲਿਖੇ ਨਹੀਂ ਦਸਾ ਤੂੰ ਕੌਣ ਇਹਦੀ ਜੁਰਤ ਦਿਖੇ ਨਹੀਂ ਤੈਨੂੰ ਖਬਰ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕੌਣ ਆਉਂ ਗਾਦੀ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਵਜ਼ਾਲਮਾ ਆਪਣੀ ਤਾਕਤ ਜਿਵੇਂ ਦੀ ਆ ਮੈਂ ਗੱਲੋਂ ਪੁੱਛ ਮੈਂ ਕੌਣ ਆਉਂ ਆਦੇ ਗਾਦੀ ਕੌਣ ਤੇਰਾ ਵਾਲਿਦ ਕੌਣ ਗਾਦੀ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਮੈਂ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ ਤੇ ਕਾਦਰ ਦਾ ਹਾਏ ਹਾਏ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਲਕਬ ਮਿਲਿਆ ਚੱਲਾ ਰੇ ਕੌਣ ਦੇ ਚੰਦ ਚੱਲਾ ਰਵੇ ਮੇਰੇ ਕੋ ਕਰ ਦਿਲ ਲੋਭ ਛੁਮਾ ਕੁਮਿਲ ਸੱਚ ਪਿਉ ਦੀ ਜੁਰਤ ਮਿਲੀ ਤੇ ਤਾ ਹੁ ਨਾਮ ਅਲਮ ਪਰਦਾਰੇ ਕਰ ਜਲਦ ਜ਼ਮੀ ਲਦੀ ਲਾਲ ਦੇ ਸਾਚੇ ਹੁਕਮ ਦੇਵੇ ਮੈਂ ਸਰਦਾਰ ਸਬਰ ਜਮਾਨ ਦਾ ਜਹਾ ਸਰ ਸਾਂਗ ਤੇ ਪੁਰ ਦਰਦ ਹਥੋੜੇ ਦਾ ਪੜ੍ਹਨ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਅੱਬਾਸ ਬਾਤ ਬੜੀ ਲੰਬੀ ਏ ਮੁਕਾਵਾਂ ਜ਼ਮੀਨ ਕਰਬਲਾ ਹੈ ਗਾਜ਼ੀ ਅੱਬਾਸ ਪਾਣੀ ਭਰਨ ਕੇ ਮਸ਼ਕ ਭਰੀਏ ਸਜੇ ਮੂਠੇ ਨਾਲ ਲਈ ਵਕਤ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਮੁਕਮਲ ਸ਼ਾਹਦਾ ਸੁਣਾਵਾ ਅੱਲਾ ਕਬੂਲ ਚੰਗ ਆਮੀਨ ਗਾਜ਼ੀ ਅੱਬਾਸ ਮਸ਼ਕ ਸ਼ਾਹਦੇ ਸਜੇ ਮੂਠੇ ਨਾਲ ਲਈਏ ਵਕਤ ਹੋਵੇ ਦੱਸਾਂ ਆਪ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦਾ ਸਵਾਰੀ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦਾ ਗਾਜ਼ੀ ਅੱਬਾਸ ਘੋੜਾ ਦੌੜਾਏ ਇੱਕ ਲਈ ਨੇ ਆ ਤੇ ਤਲਵਾਰ ਮਾਰੀਏ ਗਾਦੀ ਦਾ ਸੱਜਾ ਬਾਜ਼ੂ ਜੁਦਾ ਗਾਦੀ ਸੱਜੇ ਮੁੰਡੇ ਕੋਲ ਲਹਾ ਤੇ ਖੱਬੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਮਸ਼ਕ ਲਈਏ ਵੀ ਆਜ਼ਾਦੇ ਮਾਏ ਆ ਤੇ ਮਸ਼ਕ ਤਲਵਾਰ ਮਾਰੀਏ ਗਾਦੀ ਦਾ ਡੂਠਾ ਮੂਠਾ ਜੁਦਾ ਹੈ ਗਾਦੀ ਮਸ਼ਕ ਜਾਂ ਡੋਰੀਆਂ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਪਾਏ
ایک لائن تیر ماری ہے جو پانی دی بو تک نہ حسین دے خیمے وچ بنن جو میرا پیر غازی عباس حسین کھڑ دے دے معصوما ہن اپنی قسمت کو آگ چاچا واندا دی پھئی میں میں علی دا لالا وعدے نہیں بھلیا آخو جے ویلے آ گل سنیے تیرا تے میرا پیر حسین سنتا رہ گیا فرمایا کون آدر سیاں تیرا غازی میرا پیر حسین تر پی آئے توجہ فرمائے سواد لٹھائے غازی دے دوہے بازو جدا آئے غازی عباس تو ٹرن پی آئے غازی ارادہ کیتے اٹھا سید دا استقبال کراؤں زخم اجازت نہیں دتی ول اٹھن پی آئے ول زخم اجازت نہیں دتی کیولا تری جیواری غازی عباس ہی اٹھن پی آئے تاریخ والے لکھتے سیدہ دے تکلیف نہ کرے میں راضی سبحان اللہ تکلیف نہ کرے میں راضی ہاں تے میرا ویر قدر شنا سے میں جاندا ہاں تے کو ہر ویلے ساڈے پردیاں دا احساس دے میکو پتراں دا ارمان نہیں تہی گل تجھ کروں دا سے میں تو کئی واری شمر نے پوچھیا تیرا کن کیا وی ابا اب راضی بیٹھو سبحان اللہ ناراض بیٹھے ہوئے سبحان اللہ اللہ میری حاضری قبول فرماوے اللہ سب دا ٹورا ہونا اپنی بارگاہ وچ شرف قبولیت عطا فرماوے